جناب سیدہ کے حوالے سے من کا بٹی چند اشعار آپ میں سے بیشتر حضرات نے پہلے بھی سماعت فرما چکے ہیں. ایک بار پھر آپ سب کے لیے اور جنہوں نے پہلے نہیں سماعت فرمائی ان کے لیے پہلی بار نظر کرنے جا رہا ہوں. مل کر بابا سے بولے تمہیں پڑھی ہوں محمد عالم کی ذات. اچھا سب کا اپنا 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 انداز ہوتا ہے پڑھائی کا, تو ہمیں جو اساتذہ سے ملا ہے اس میں کوشش یہی کی جاتی ہے کہ گفتگو کم کریں سب کا. میں کسی بھی اعتراض نہیں کر رہا, ممبر سے بیان کر رہا ہوں بات. سب کا اپنا انداز ہے, ہر پھول کی اپنی اپنی خوشبو ہے. تو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ گفتگو کم کریں اور شعر کے ذریعے آپ تک اپنی بات پہنچائیں. چونکہ ہم لہن میں پڑھتے ہیں, اگر تم خطابت کرتے ہو تو پھر ہمیں اجازت ہے خطابت کی. فخر بابا جناب زہرا ہے, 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 رب کا پردہ جناب زہرا ہے, فخر بابا جناب زہرا ہے, فخر بابا جناب زہرا ہے. سچ سردار انبیاء کے لیے, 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 دین و دنیا جناب زہرا ہے, فخر بابا جناب زہرا ہے, فخر بابا جناب زہرا ہے. مولا کل علی کی نظروں میں, مولا کل علی کی نظروں میں, مولا کل علی کی نظروں میں سب سے اعلیٰ جناب زہرا ہے, جناب زہرا ہے, فخر بابا جناب زہرا ہے, فخر بابا جناب زہرا ہے, فخر بابا جناب زہرا ہے. خصوصی دعا کرنا چاہوں گا کہ جتنی بھی گودیاں خالی ہیں خالی کی کہانی خاموش ہے, جناب سید آ کے سکتے ہیں ان سب کی گودیوں کو بھر دے. چیز اس طرح سماعت ملے گا جس کی آغوش میں حسین پلے, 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 ایسی ممتا جناب زہرا ہے, فخر بابا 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 جناب زہرا ہے. بیٹیاں گھر کا نور ہے لیکن وہ بھی یہ بات مان چکے ہیں کہ رسول خدا کی چار جاتی ہے. اسی سلسلے میں شعر آپ سب کی سماعت کی نظر کر رہا ہوں. بیٹیاں گھر کا نور ہے لیکن, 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 صرف زہرا جناب زہرا ہے. سلام فخر بابا, تو 400 بنا لے محمد کی بیٹیاں,
فخرِ بابا جناب زہرا ہے فخرِ بابا جناب زہرا ہے اپنا ٹکڑا نبی نے جس کو کہا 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 بس وہ یکتا جناب زہرا ہے فخرِ بابا جناب زہرا ہے فخرِ بابا جناب زہرا ہے فخرِ بابا جناب زہرا ہے جس میں گیارہ امام آئے ہیں جس میں گیارہ امام آئے جس میں گیارہ امام آئے جس میں گیارہ امام آئے ایسا کعبہ جناب زہرا ہے فخرِ بابا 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 جناب زہرا ہے پوچھا ہے در کا ہے سہارا کو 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 میں یہ بولا جناب زہرا فخرِ بابا جناب زہرا زہرا ہے فخرِ بابا جناب زہرا ہے فخرِ بابا جناب زہرا ہے ہے تو پنجتن کے نور زیر کسان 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 پر حوالہ جناب زہرا ہے فخرِ بابا جناب زہرا ہے فخرِ بابا جناب زہرا ہے میرا قبلا علی کی چوکھٹ ہے میرا قبلا علی کی چوکھٹ ہے میرا قبلا علی کی چوکھٹ ہے میرا کعبہ جناب زہرا ہے فخرِ بابا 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 جناب زہرا ہے دھرم منصور حق بیانی سے دھرم منصور حق بیانی سے ڈرنا منصور حق بیانی سے ڈرنا منصور حق بیانی سے دی کا سجدہ جناب زہرا ہے فخرِ بابا جناب زہرا ہے فخرِ بابا جناب زہرا ہے فخرِ بابا جناب زہرا ہے